آپ دعا کریں، باقی 15 منٹ رہ گئے، کیا کیا عرض کروں. دونوں حرمین شریفین میں نظروں کی خوب حفاظت کریں. دوسری چیز یہ کہ وہاں کسی سے لڑائی نہ کریں، کوئی تکلیف پہنچا دے اس کو معاف کر دو کہ اللہ کے مہمان ہیں، درباری لوگ ہیں، یہاں کے دربار کے لوگ ہیں، اور بالکل خاموش رہو اور کسی سے لڑائی جھگڑا نہ کرو. خدا را کسی چیز میں عیب مت نکالو، یہ مت کہو کہ پاکستان میں یہ ملتا ہے یہ یہاں نہیں ملتا، ایسا کبھی مت کرنا. اور قربانی کے بارے میں مفتی صاحبان سے پوچھ لیں، ایسا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے نہیں دینا ہے. اس لیے اس کا بہت خیال سے، یہیں سے لوگ ماشاءاللہ مسائل تو بیان ہو گئے الحمدللہ، کنکری مارنے کا بھی معلوم کرنا ہے. اب وہ زمانہ گیا جب اس وقت میں مار کر اپنے آپ کو بیمار اور زخمی کر لیں. خواتین کے لیے بتا چکا کہ گھر کے اندر نماز پڑھیں، اور جب گرمی میں کہیں نکلیں تو ساتھ میں کم از کم جو تھوڑا بہت واک پر ہوٹل ہے تو ساتھ میں بوٹل ہونی چاہیے ایک، جس میں پانی ہو یا جیسے وہ او آر ایس ہو، جو بھی ہو جس حساب سے اپنے صحت کے حساب سے. اور سر منڈوانا ہے، اس کی فکر کرنی ہے. دیکھیں اب